أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بہت ہی معزز و محترم صدر اجلاس فضیلت الشیخ مولانا فیض الحسن صاحب مدنی اور دیگر نہایت ہی معزز اور محترم علماء کرام اور خطباء کرام اور ہماری ضلعی اور مقامی جمعیتوں کے اور خاص طور پر جمعیت اہل حدیث ہاسپیٹ اور بلداری کے انتہائی معزز و محترم ذمہ داران، اس کی میں موجود اللہ کے گھروں مسجدوں میں امامت اور خطابت کے فریضہ انجام دے رہے میرے انتہائی معزز ائمہ کرام، اور یہاں کے اہم ترین مدارس اور دیگر بہت سے میدانوں میں کام کر رہے میرے دینی اور ملی بزرگوں، بھائیوں اور ساتھیوں، پورے کرناٹکا اور پاس پڑوس اور قرب و جوار کے ہمارے موحد دینی بزرگوں اور بھائیوں اور ساتھیوں اور ملت کی ماں اور بہنوں اور دیگر برادران وطن اور احباب جماعت و جمعیت، خاص طور پر ہماری صوبائی جمعیت اہل حدیث جو اس عظیم الشان کانفرنس کی سرپرستی کر رہی ہے اور جس کے زیر نگرانی یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، اس کے انتہائی باوقار اور معزز ذمہ داران صوبے کے امیر محترم جناب مولانا عبدالوہاب جامعی صاحب اور ان کے تمام ہی معزز نائبین،
اور اس کے انتہائی فعال، انتہائی رات دن ایک کرنے والے اور جماعت و جمعیت کی نیند سونے والے میرے انتہائی عزیز اور محترم بھائی جناب اسلم خان صاحب، ناظم اعلیٰ صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹکا اور گوا، میرے لیے بہت ہی سعادت کی بات ہے کہ موحدین کی توحید کے نام لینے والے اور توحید کو اپنا جادہ عمل بنانے والے اور سنت کے شاہراہ کو ساری پگڈنڈیوں کو چھوڑ کر کے چلنے والے اور اسی کی روشنی میں جماعت اور ملت اور پوری انسانیت اور ملک کے لیے سب سے زیادہ بہی خواہ اور سب سے زیادہ ہمدردی جتانے والے ہی نہیں بلکہ صحیح معنی میں اس کو برتنے والے دینی اور ملی بزرگوں اور بھائیوں، میں آج کے اس مختصر دل کی بات جو حقیقت میں سب کے مطمئن نظر ہے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اللہ جل شانہ کے عقیدے توحید پر سب سے زیادہ مضبوطی سے گامزن ہوتے ہیں وہی اللہ جل شانہ کے بندوں کا اور اس کی مخلوقات کا حق صحیح معنی میں ادا کرتے ہیں۔ جو لوگ اللہ جل شانہ کو تنہا اور یکا بلا کسی تقسیم کے اور بلا کسی تفریق کے اور بلا کسی مدارج متعین کیے ہوئے صرف ایک ذات کو ساری خوبیوں کا مالک سمجھ کر کے اور اپنی زبان سے یہ اقرار کر کے کہ الحمدللہ رب العالمین، سارے جہان کا رب، سارے جہان کا پالنہار، سارے جہان کو وجود بخشنے والا اور اس کے ہر ذرے کا ہر لمحے خیال رکھنے والا اور ان کو صحیح معنی میں وجود بخشنے کے بعد پورے اطمینان اور سکون اور ان کے حق کے ساتھ زندہ رکھنے والی ذات اللہ رب العزت والجلال کی ہے، یہ موحدین کا عقیدہ ہے۔ اور جن کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے صرف انسانوں کے لیے نہیں ساری مخلوق کے لیے جیسے وہ خالق اور رب ہے، پالنہار ہے، اسی طریقے سے سارے سنسار اور ساری مخلوق کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، بھیجا اللہ جل شانہ نے، تو وہ رحمت للعالمین ہیں۔ وہاں رب العالمین ہے جو سارے عالم کو وجود بخشنے والا، پیدا کرنے والا، اور ہر لمحے وہ غافل ہوں اپنے آپ سے لیکن اللہ جل شانہ ایک لمحے کے لیے بھی کسی بندے سے، کسی مخلوق سے غافل نہیں ہے اور نہ ہی ذرہ برابر اس پر ظلم کرنے والا ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے اس نے جس نبی کو ساری انسانیت کے لیے، ساری مخلوقات کے لیے بھیجا تھا، وہ بھی رحمت للعالمین ہے، سارے انسانوں اور ساری مخلوق کے لیے رحمت ہے۔ اس منہج پر، اس اصول پر، اس عقیدے پر اور اس طریقے پر صرف ایک ہی جماعت ہے جو ہر دور میں حقیقی طور پر قائم رہی ہے۔ اسی لیے چاہے وہ جانوروں کے حقوق ہوں، چرندوں اور پرندوں کے حقوق ہوں، عالم میں ہر ذرے کے حق کی صحیح رکھوالی کرنے والے یہی موحدین رہے ہیں، حالات چاہے جس قدر دیگر گون رہے ہوں۔ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو، آپ کی سنت اور حدیث ثابتہ کو صحیح معنی میں برت کر کے سارے سنسار کے لیے صحیح معنی میں رحمت بننے والے یہی لوگ ہر دور میں رہے ہیں۔ یہ دو باتیں آپ صحیح طریقے سے سمجھتے ہیں اور آپ نے اس کو اپنا عقیدہ اور منہج بنا رکھا ہے، اسی کے ساتھ ہی آپ جانتے ہیں کہ جو قرآن کریم کے اس حدیث کے اولی مخاطبین تھے ان کو صحابہ کرام کہتے ہیں، ان کو سلف کہتے ہیں۔ یہ سلف بھی ہمارے جن کی طرف نسبت کر کے سلفی کہلاتے ہیں کتاب و سنت کے ماننے والے، ان کا بھی یہی منہج و اصول تھا کہ ہر ملک ماست کے ملک خدائے ماست، کہ جو اللہ کی سرزمین ہے،
जो अल्लाह की ज़मीन है, जो अल्लाह के बंदे हैं और उसके मखलूक हैं, वो हमारे अपने हैं, हम उनके हैं और वो हमारे हैं, हम किसी तरीके से तफरीक नहीं करते। हाँ, तिलकर रुसुल फज़लना बादहुम अला बाद वफौक कुल्लज़ी इल्मिन अलीम। अल्लाह जल्ला शानू का कानून है कि रसूल जो खुलासे कायनात हैं, सबसे अफजल हैं। अल्लाह जल्ले शानू ने सारी मखलूकात की सारी खूबियों को निचोड़ करके ये हजरत अम्बियाए किराम अलैहिस्सलात व तस्लीम को सबसे ऊंचा बना दिया था। लेकिन इन सारे अम्बियाए किराम जो कायनात का खुलासा, जुबदा और क्रीम थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी सारी खूबियों का जामे कमालात बना दिया था। हुस्न यूसुफ, दमे ईसा, यदे बैदा दारी, आँच खूबा हमदारंद, तू तन्हा दारी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम अम्बियाए किराम जो खुलासे कायनात हैं, उन सब का खुलासा और उन सब का जुबदा और उन सब के क्रीम सबसे अफजल हैं। तने तनहा आपके अंदर अल्लाह जल्ले शानों ने तमाम अम्बियाए किराम जो सबसे अफजल थे, सारी खूबियों को इकट्ठा फरमा दिया था। मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, ये हमारे अकीदे का हिस्सा है। और हम जानते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अना सैयदु वुल्द आदम, मैं आदम की औलाद का सबसे बड़ा सरदार हूँ, आदम की सारे संतानों, सारी मखलूक का सैयदुल खल्क हूँ, खातिमुल अंबिया हूँ, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ला शानू ने यह मकाम अता फरमाया था। हमारा ये भी अकीदा है कि आप सबसे अच्छे थे, अपनी ज़ात की हैसियत से भी और अपनी सफ़ात की हैसियत से भी। व अहसन मिन कलम तरक़त ऐन व अजमल मिन कलम तलिदिन नसाऊ खुलिक्त मुबर्रअ मिन कुल्ल ऐबिन कअन्नक क़द खुलिक्त कमा तशाऊ। उनमें से एक सहाबी रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्होंने देखा था, करीब से जाना था, दुश्मनों को भी पहचाना था, दोस्तों को भी परखा था, वो कहता है कि आज तक किसी आँख ने आपसे बेहतर और अलबेले और अच्छे नमूने को नहीं देखा है। और रूए ज़मीन पर बड़ी बड़ी ख़वातीन पैदा हुईं, बड़ी बड़ी औलिया अल्लाह बनकर के आईं, अल्लाह जल्ला शानू ने उनको सारी इंसानियत के लिए चुना था, लेकिन वो भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इंसान इंसानियत को नहीं दे सकी, ऐसा इंसान जना नहीं जा सका। ऐसे था जैसे अल्लाह जल्ला शानू ने आपका सबसे बड़ा दिमाग बनाया था, सबसे बड़ी पर्सनालिटी थी, और सबसे सैयदुल अव्वलीन वल आखरीन, इमामुल मुत्तकीन और इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कुछ होना चाहिए था और जितना बेहतर होना चाहिए था, गोया कि आपकी मर्ज़ी के मुताबिक अल्लाह जल्ला शानू ने आपको ढाल दिया था। यह हमारा ईमान व अकीदा है और सहाबे किराम ने इसी को बरता था। और सहाबे किराम ने जिस कुरान को समझा था, जिस हदीस को परखा था और जिन बुनियादों पर उन्होंने अपने आप को नशोनुमा किया था, अपने आप को परवान चढ़ाया था, अल्लाह जल्ला शानू ने उसको बयान फरमाया है, वमिन अल मुमिनीन रिजालुन सदकु मा आहदुल्लाह अलैह फमिनहुम मन कज़ा नहबहु वमिनहुम मन यंतज़िर वमा बदलु तब्दीला। और दुनिया में बहुत से लोग आए, एक पर एक अल्लाह के बंदे आए, लेकिन इन मोमिनीन में से, अल्लाह के मानने वालों में से, अल्लाह पर ईमान लाने वालों में से एक जमात थी मोमिनीन की, जिन्होंने अल्लाह जल्ला शानू से जो आहद बांधा था, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, क्या मेरी ही तरफ तुम्हारी आरजुएं, तुम्हारी तमन्नाएं, तुम्हारी दुआएं और तुम्हारी हर तरह की उम्मीदों का आमाजगा मैं ही नहीं हूँ, कालू बला, सबों ने यह इकरार किया था और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पेशवा माना था। ये अम्बिया किराम ने ये जो कुछ अहद पैमान बांधा था उस पर बिल्कुल खरे उतरे, सदकू, सच कर दिखाया, मा आहदुल्लाह अलैह, अल्लाह जल्ला शानू से जो अहद पैमान बांधा था, वमिनहुम मन यंतज़िर, और जो इस तौहीद के की दावत को लेकर के चलेंगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी का दम भरेंगे और अपने सामने वो आइडियल और नमूना रखेंगे जो सहाबे किराम ने समझने के तौर पर और बरतने के तौर पर बरता था, उसमें ज़र्रा बराबर तब्दीली नहीं करेंगे। इंतज़ार में इस मिशन को लेकर के, इस दावत को लेकर के, इस मनहज उसूल को लेकर के भटकी हुई और भूली हुई इंसानियत को ये सबक याद दिलाएंगे। ये इन्हीं का काम है और यही इस जादे पर ये हर वक्त चलते रहेंगे।
इनका ये काम होगा कि दो टूक तरीके से साफ साफ बातें करें। लयहमिलु हाज़ल इल्म मिन कुल्ली खलफिन अदूलहू, ये यही आदिल हैं, यही ज़मीन में अल्लाह जल्ला शानहू के सही माने में उसके शाहिदीन हैं, यही अल्लाह जल्ला शानहू के वो अदल गुस्तरी बरतने वाले लोग हैं जो सही माने में अल्लाह जल्ला शानहू के पैगाम पर कायम भी रहेंगे और उसको चहार दांगे आलम में इंसानियत की अमानत को उसके हवाले करेंगे। यनफ़ौन अन्हु तहरीफ़ अल-ग़ालीन, जो लोग गुलू पसंद हैं अल्लाह की ज़ात में या अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफात में या सलफ़ सालेहीन और या अल्लाह में किसी तरह के भी गुलू से काम लेते हैं उसको साफ करेंगे, ये साफ साफ उसको कुरान सामने रखेंगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मनहज व अकीदा उनके सामने होगा, सहाबे किराम का बर्ताव और उनका फहम उनका एक आइडियल और नमूना होगा, उसकी रोशनी में किसी तरह की गुलू पसंदी को चलने नहीं देंगे, चाहे वो गुलू अम्बिया किराम की ज़ात में हो, खा वो औलिया किराम की ज़ात में हो, खा वो गुलू किसी भी हैसियत से हो और किसी भी ज़माने में खवारिज के तौर पर वो उभरा हो, ज़ुल्खुएसरा की तरफ के तौर पर आया हो या बड़े कुसास और मुज़क्किरीन और किस्सा गों और दुनिया में बहुत से इनकलाबात और सौरात और बहुत से हंगामे खड़े करने वाले अरब बहारिया के नाम पर उठाने वाले हों, खा वो हरूरी हों या दुनिया जहान के जहाँ कहीं से भी उठने वाला कोई इनकलाबी कदम हो जो इनकलाब के एक अच्छे लफ्ज़ के साथ उठा हो लेकिन उसके पीछे खारजियत और उसके पीछे बगावत का एक बड़ा तूफान अपने इस बहुत बड़े प्लान के अंदर रखता हो, उसमें यही एक जमात होगी जो किताब व सुन्नत पर कायम होगी, सलफ़ सालेहीन के मनहज पर चलने वाली होगी और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मुत्तबे होगी, यही करेगी। बात के आदवार में आने वाले जितने हंगामे खड़े होंगे, खा वो खवारिज के नए नाम के साथ, वो दहशतगर्दी के नाम पर या आतंकवाद के नाम पर या आप टेररिज्म के नाम पर या उसे आप दाइश और आईएसआईएस के नाम पर या और दुनिया में जहां जितने तरह के खुराफात उठेंगे उसमें भी वो मीज़ान और शाहिद अदल की हैसियत से उठ खड़े होंगे। ये हर दौर में उनका तरीका रहा है, सलफ़ का यही तरीका रहा है। यनफ़ौन अन्हु तहरीफ़ अल-ग़ालीन, बहुत से आयात के गर्दन मड़ोड़ देंगे ये, उक्तुलुल मुशरिकीन काफ़ा, काफिरों के बारे में ये अधूरी और एक तरफा आयतें पढ़ेंगे और मोमिनीन की ये अलग से तशरीह करेंगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की कोई और कहानी गढ़ेंगे, औलिया अल्लाह और इमामान दीन के नाम पर इनका कोई अलग से मजहब और मसलक नहीं होगा बल्कि उसी मसलक पे ये बेधड़क चलते चले जाएंगे और कहते चले जाएंगे, मसलक सुन्नत पे आए सालिक चला जा बेधड़क, जन्नतुल फिरदौस को सीधी गई है ये सड़क, ये उस पर गामजन होंगे। वह इंतहाल अल-मुबतलीन, और बहुत से लोग बातिल नजरियात लेकर के आएंगे, बातिल तरीके पेश करेंगे, बड़े खुशनुमा तरीके से वो इसमें आएंगे, जितनी ये निस्बतें इस्लाम के साथ जोड़ दी गई होंगी, जिसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं होगा, किसी जोग से लिया होगा, किसी मजहब और धर्म से कबूल किया होगा, अफकार और नजरियात की दुनिया में भटक गए होंगे, इन सारी निस्बतों को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत आलिया के सामने सबको काट और छाट करके अलग कर देंगे, ये इनका मनहज व अकीदा होगा। और तावील अल-जाहिलीन, जाहिलों की तावीलात से कोई मसलक नहीं है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ अहादीस को, कुरान करीम की वाज़ आयात को, सलफ़ सालेहीन के साफ साफ रास्ते को ये किसी न किसी तावील के ज़रिए से, किसी न किसी ने हेर फेर के ज़रिए से, किसी न किसी फ़लसफ़े के ज़रिए से, किसी न किसी मंतिक के ज़रिए से और किसी न किसी ज़रिए से, कभी इस्तेहसान का नाम ले करके, कभी मसालेह मुरसला के नाम से और दुनिया जहान के बहुत से मुदाहनत को वो मसलहत के नाम से उसको उम्मत के अंदर रवाज देंगे, इस्लाम और मुसलमानों के इस सही मनहज से हटाने की कोशिश करेंगे। ऐसे जाहिलों की ऐसी तावीलात से बातिला को वो अपनी किताब व सुन्नत के इस सही मनहज व अकीदा के ज़रिए से उन सबको बिल्कुल दूध का दूध और पानी का पानी करने के लिए अल्लाह जल्ला शानहु उनको कायम व दायम रखेगा। आज इसी मनहज व अकीदा को अहले हदीस हजरात ने अबरल कुरून जहाँ हिफाजत की है,
उसी की इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। आंधियां आती हैं, तूफान उठते हैं, शुभात खड़े किए जाते हैं, शकूक पैदा किए जाते हैं और हक वालों को दबाने के लिए कोशिशें होती हैं, लेकिन वला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम। कहा कि एक जमात हर तरह के अलगार को सहते हुए कायम व दायम रहेगी और जितने भी उनके खिलाफ खड़े होंगे, जितनी साजिशें उठेंगी, बड़ी बड़ी साजिशों के ये पर्दे चाक कर देंगे और साबित कदम रहेंगे। एक छोटी सी जमात साबित कदम रहेगी और ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम, देखने में बड़े बड़े अम्बोह नजर आएंगे, बड़ी बड़ी जमातें इनके मुखालिफ बन जाएंगी या कम से कम इनका साथ छोड़ जाएंगी, लेकिन उनको इस गुरबत में भी खुशखबरी ही खुशखबरी है। बदल इस्लाम व गरीबन व सयाऊद कमा बदा, इस्लाम अजनबी बन करके अपने ही देश में उभरा था। मक्के में तौहीद का एक कलमा सबसे बड़ा जुर्म था और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा के सामने जबले सफा पर खड़े होकर के जैसे ही कहा था या अय्युहन नास कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह, ये जमीन उसी पर कायम है, आसमान उसी के जरिए से कायम है, ये दुनिया भी उसी से कायम है, जन्नत भी इसी के जरिए से कायम है। यकीन जानिए ये कलमा मक्के की सरजमीन पर इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारक, इस मुबारक मक्के और बक्के की सरजमीन पर यह कलमा कहने वाला कौन है? इंसानियत का सबसे बड़ा रखवाला, उम्मत नहीं सारी मखलूकात का सबसे अफजल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन यह कलमा कैसा अजनबी है, किस कदर परदेशी है कि उसका एक कलमा पेश करते ही उसका पूरी कौम उसकी मुखालिफ हो गई है। गरीब है, यह अजनबी है, कोई पहचानने वाला नहीं है। वह सयाऊद कमा बदा, एक जमाना आएगा कि दुनिया की कौमें इन पर टूट पड़ेंगी, इनके हक को बातिल कहेंगी और इनको एक छोटी सी जमात कह करके इनको सफ़े हस्ती से मिटाने की कोशिश करेंगी। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फतूबा लिल गुरबा, ऐसे मुट्ठी भर जमात को, ऐसे छोटी सी जमात को, ऐसे सबको की तरफ से इनकी को बेयारो मददगार ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम, ये बेयारो मददगार छोड़ देने की वजह से ये किसी भी तरीके से इनका कोई भी नुकसान का भाल देखा नहीं हो सकेगा। मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, ये मनहज व अकीदा को घर घर ले जाने की और हर फर्द को समझाने की ज़रूरत है। इसी को लेकर के उठे थे, इन्हीं तालीमात को, तो दुनिया से जुल्म का खात्मा हुआ था, आतंकवाद का खात्मा हुआ था। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया जहान की जितनी मुसीबतें हो सकती थी, बड़ी सादगी से इस वक्त अहले हदीस भी सोचने लगा है कि हम हक पर हैं, फिर आजमाइशों की घड़ियाँ क्यों इस तरीके से हैं, क्यों हमारे ही ऊपर जुल्म टूटते हैं। हमको तो ये याद है कि अल्लाह जल्ला शानू ने हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे अफजल बनाया था, ये हम बहुत फख्र से कहते हैं, और लेकिन ये भूल जाते हैं कि जो सबसे अफजल होता है, जो सबसे ज़्यादा हक पर होता है, आजमाइशों की भट्टी में सबसे ज़्यादा वही पकाया जाता है। इन अशद्दन्ना से बला अन अल अम्बिया सुम्मल अमसल फल अमसल, आप तो भूल गए कि सारे मखलूक सारी मखलूकात में सबसे अफजल अम्बिया कराम, उनमें सबसे अफजल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये भूल गए कि मुसीबतों में, परेशानियों में, आजमाइशों में, फितनों का शिकार बनाए जाने में सबसे ज़्यादा अम्बिया कराम को उन आजमाइशों से दोचार होना पड़ा था। सुम्मल अमसल फल अमसल, फिर जो जितना इस हक के करीब होगा उसको उतनी आजमाइशों से दोचार होना पड़ेगा। आप चाहते हैं कि हक हमारे साथ है तो दीब और हरीर के रास्ते हमारे लिए बना दिए जाएं, हमारे लिए सबसे अच्छा स्टेज हो, जैसे दुनिया की कौमें अरबों खरबों खर्च करके और एयर कंडीशन मकानों में अपनी बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें करती हैं, उसके लिए वजीर आजम बड़ी बड़ी तैयारियाँ कराता है। नहीं, ये बोरिया पर बैठने वाले ताइफा, एक छोटी सी जमात, उसको अपनी उस सुन्नत को नहीं भूलना होगा। बल्कि इसके बावजूद भी कि आप बज़ाहिर दुनिया में दुनिया की नेमतों से दूर हैं, लेकिन आपके साथ ही अल्लाह जल्ला शानहू की मजीद आजमाइशें हैं। अशद्दन्ना से बलान अल-अंबिया, अंबिया से ज़्यादा आजमाइशों में की भट्टी तपाए जाने वाला कोई और नहीं था। सुम्मल अमसल, और जो जितना ज़्यादा मिसाली होगा, जितना ज़्यादा इस रास्ते पर गामजन होगा, जितना जो सुन्नत और कुरान पाक से, तौहीद और सुन्नत से जितना करीब होगा, उतनी ज़्यादा आजमाइशों की भट्टी में तपाया जाएगा। ये बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत है, तब आप इस अमानत की
ادائیگی کا صحیح معنی میں فریضہ انجام دے سکیں گے. آپ نے دیکھا نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمائشیں, سارے انبیاء کو جن آزمائشوں سے گزرنا پڑا آپ کو گزرنا پڑا, لیکن آپ نے کیا کہا, اذهبوا انتم الطلقاء, عام انسانیت کے لیے نہیں, اس کے لیے تو رحمت تھے ہی, جانی دشمنوں کے لیے جاؤ, آج تم کو ادنا سرجنش بھی نہیں ہوگی. ایسے بھی ہم نہیں تاکیں گے کہ تم نے مکے سے مجھے نکالا تھا, ایسا بھی نہیں دیکھیں گے کہ پورے مکے کو تم نے تیار کیا تھا کہ مجھے قتل کر دو, ایسا نہیں جس نے میری دو دو بیٹیوں کو ایک ساتھ طلاق دے دیا تھا, دلوا دیا تھا, ایسا نہیں کہ میری اکلوتی نتنی کو اور میری سب سے پیاری بیٹی کے گود سے اور اس کے حمل کو تم نے ضائع کر دیا تھا, ایسا نہیں ہے کہ میرے صحابہ کرام کے گود سے بچوں کو چھین لیا تھا اور پیٹوں کو چاک کیا تھا, ایسا کسی طرح کا اشارہ بھی نہیں فرمایا. اذهبوا انتم الطلقاء, آج کھلی آزادی ہے تم کو, جیسے چاہو, اب میری سلطنت ہے, اب اللہ کی سرزمین پر تم جیتے ہو, پہلے تم ظالموں کے قبضے میں جس زمین پر تھے اس پر جیتے تھے. لا تخریب, ادنا سرجنش بھی نہیں ہوگی, ادنا اشارہ بھی نہیں ہوگا کہ تم کتنے بڑے مجرم ہو اور کس طرح کے جرم کے مرتکب ہوئے ہو. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ تھی. صحابہ کرام, آپ نے دیکھا ہوگا 70 صحابہ کرام کو کس طریقے سے دھوکے سے قتل کیا گیا تھا, اور اس میں سے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس طرح مکے کے گلیوں میں لا کر کے بیچا گیا تھا, اور کئی مہینے تک کس طریقے سے تیاریاں ہو رہی تھی کہ اس کو بلیدان دینے کے لیے سلیوں پر کیسے لٹکایا جائے گا, اور وہ دن کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظلم اور مظالم اور ذلت اور دشمن کی ہر طرح کے تحقیر کے کتنے شکار ہوئے ہیں آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے, لیکن جب آپ کو آخری وقت آتا ہے کہ اب آپ کو سولی پر ابھی چڑھایا جائے گا, اور پہلی مرتبہ آپ کو اس طرح نصیب ہوا ہے چھڑا, اور تاکہ آپ اپنے بال صاف کر لیں, تو دشمن کا جس نے کبھی منہ پر تھوکا تھا, آپ ابو غریب کے جیلوں کا ذکر سنتے ہیں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ تہاڑ جیل کے قصے سن رہے ہیں, آپ گوانتاما کے جیلوں کی کہانیاں سن رہے ہیں, آپ یقین جانیے یہ سب فیل تھے جو آپ کے اسلاف پر گزرے تھے, لیکن ایسی حالت میں بھی جب ہاتھ میں موقع آیا ہے اور ان ظالموں کا بچہ کسی طریقے سے لپکتا ہوا ان کے پاس پہنچا ہے, بخاری شریف کی روایت کے مطابق فتلک اتل مرا, ماں نے جب دیکھا کہ جس کے منہ پر میں نے تھوکا تھا, جس نے مہینوں جس کو بھوکا رکھا تھا, جس کو ہم نے باندھ کر کے ستایا تھا, آج اس کا آخری دن ہے اور سولی سامنے کھڑی ہے, اور ایسی حالت میں میرا گود کا میرے جگر کا ٹکڑا اس کے ہاتھوں میں پہنچ گیا, کم سے کم یہ پہلا بدلہ لے لے گا, یہ آخری بدلہ چکا لے گا, یہ اہل حدیث ہوتا ہے, یہ کتاب و سنت کے ماننے والے ہوتے ہیں, یہ رب العالمین پر کہ ہر ذرہ رب العالمین کا ہے, یہ معصوم کا قصور نہیں ہے. تلک اصل مرا, عورت کے دل میں جیسے ہی آپ دہشت کہتے ہیں, آپ آتنک کہتے ہیں, آپ ٹیرر کہتے ہیں, نہیں, یہ سب اندیشے تو بہت بڑی چیز ہیں. ایک ماں کو خدشہ ہو جائے کہ میرا بیٹا میرے سب سے زیادہ ظلم کے شکاری کے ہاتھ میں پڑا ہوا ہے, اتنا بھی برداشت نہیں کیا اور حوالے کر دیا کہ یہ بچہ ہے, ہم مسلمان ہیں, اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت للعالمین کے کلمہ پڑھنے کی وجہ سے یہاں پہنچے ہیں, اور اس کے حوالے کر دیا کہ نہیں, ہم معصوموں کے ساتھ ایسا نہیں کرتے ہیں. یہ اہل حدیث کا وتیرہ رہا ہے ہر دور میں, یہی امام احمد بن حنبل کے زمانے میں دیکھیں, امام ابن تیمیہ کے زمانے میں دیکھیں, اور بعد کے ادوار میں جتنے ہندوستان میں, تو میں کہتا ہوں سید نذیر حسین محدث دہلوی, جس نے انگریز سے سب سے زیادہ ٹکر لیا تھا, اہل حدیثوں نے سب سے زیادہ قربانیاں دی تھی پورے 100 سال تک, میں نے کبھی بتایا تھا ساؤتھ کے اس علاقے میں کہ جب 150 سالانہ آزادی ہند کا پہلا جشن منایا جانے لگا, اور مسلح جد و جہاد دے آزادی کی جو پہلی سب سے بڑی گولڈن جبلو سب سے بڑی جشن کی تیاری ہوئی, تو اس میں دو بڑی اندوہناک چیزیں آئیں, ایک تو چیز یہ تھی کہ اس کو دیش کی آزادی کا مسلح یعنی ہتھیار کے ساتھ میدان میں کود پڑنے اور دیش دشمنوں کو دیش ویرودھیوں کو دیش سے نکالنے کا جو سب سے پہلا قافلہ اٹھا تھا وہ 1857 کا, جس کو انگریز نے غدر کہا تھا, وہ واقعہ تھا, یہ بہت تکلیف کی بات تھی, اور دوسری چیز کیا تھی کہ اس میں کسی اہل حدیث کا نام نہیں تھا, اور بلکہ مسلمانوں کا نام نہیں تھا. میں نے مسز گاندھی کو اس وقت لکھا تھا, سونیا گاندھی جی کو, کہ آپ کی حکومت ہے اور آپ چیئر پرسن ہیں, اور اس میں دو بڑی تاریخی بھول کی جا رہی ہے جو دیش کے ساتھ ناانصافی ہے, قبل اس کے کہ یہ کسی اور کے ساتھ ناانصافی ہو, یہ جس کو آپ نے پہلی جنگ آزادی مسلح جنگ آزادی کہا ہے, یہ
ان مت والوں کا ہے، ان ایمان والوں کا ہے، اس کتاب و سنت کے جاننے والوں کا ہے، اس قرآن و حدیث کے پر مر مٹنے والوں کا ہے جو کسی کا وجود نہیں تھا تو انگریز جس نے نہ مندر چھوڑا تھا نہ مسجد چھوڑا تھا، کسی طرح کے بھید بھاؤ نہیں چھوڑے تھے، آپس میں لڑا دیا تھا اور قابض ہوا تھا، ایسے میں وہ ہماری 31ویں لڑائی تھی، ہم نے مسلح جہاد کا 31ویں یہ میرا مارکا تھا جو ہم نے لڑا تھا، جسے آپ پہلی کہہ رہی ہیں، اور وہ بھی سب کو لے کر کے لڑا تھا، اس میں سکھ بھی تھے، عیسائی بھی تھے، ہندو بھی تھے، البتہ 30 جنگیں اس سے پہلے لڑی تھی، وہ اکیلے اپنے حساب پر اہل حدیثوں نے لڑی تھی، اور اس 31ویں میں دیش اب جاننے لگا تھا کہ اب کھیر پک چکی ہے، اب سب کو کھانا ہے، تو اس میں سب کو شریک کر لیا تھا، یہ اہل حدیث کا منہج ہوتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آپ اس کو یہ دیش اس کو پہلا مسلح جہاد کہہ رہا ہے، وہ بھی میں آپ کو گواہی دوں گا، میں آپ کو دلیل پیش کروں گا، اور بھارت کا کون سا اتہاس کا ماہر ہے اور ہسٹری کا امام ہے اور مؤلف ہے جو یہ نہیں جانتا ہے کہ جنرل بخت خان نے اس 1857 کے اس قافلے کی رہنمائی کی تھی، اور وہی جرنیل اور کرنیل تھا جو میرٹھ سے چلا تھا اور وہ اہل حدیث تھا، میں نے کہا کہ یہ بہت بڑی ناانصافی ہے، دوسری ناانصافی کہ اس میں کسی اہل حدیث یا مسلمانوں کا نام نہیں ہے، تو یہی اس میدان کے ہیرو رہے ہیں، اور آخری ہیرو جو قومی یکجہتی کا، جو انسانیت کا، بھارت کے اکھنڈتا کا اور ہر طرح کا جو سب سے بڑا امام تھا، اس کو امام الہند، ہمارے صفوں میں بیٹھے ہوئے کچھ جب و دستار کے مالکوں نے اس کو امام الہند نہیں بننے دیا تھا، ورنہ یہ ایشیا اس وقت کے مصر و روما کی گواہیوں کے مطابق کہ اگر کوئی ایشیا نے کوئی انسان کو جنم دیا ہے انبیاء کے بعد اور بڑے بڑے لوگوں کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، تو یہی ابوالکلام آزاد ہے، وہ ایک اہل حدیث ہے، اس وقت مولانا تقریر کر رہے تھے تو یقین جانیے میرا نفس بھڑک رہا تھا کہ آپ کہاں ہیں، آپ کہاں پڑھا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، یہ ابوالکلام آزاد جانتے ہیں ایک ایسے خول میں بند تھا جرو زمین پر کوئی بھی اس طریقے سے بند کر کے اس کو نہیں رکھتا ہوگا، اپنے مسلک کے علماء سے بھی کہ پرچائی نہ پڑ جائے، مولانا خیر الدین اپنے بیٹے کو ایسی حفاظت سے رکھتے تھے کہ دنیا کی ہوا نہ لگنے پڑے، یہ دنیا کا سب سے بڑا صوفی بنے جس کے باپ کے پیر کو مصر سے لوگ بھی آ کر کے دھل کے پیتے ہیں، مکے سے لوگ آ کر کے دھل کے پیتے ہیں، اور پورا ہندوستان تو غلام ہے، کہا کہ ایسا صوفی منوش لوگ بھی ہمارے بیٹے پر دنیا کی ایسا نہ ہو کہ کوئی چیز ان کے دل پر ان کے جسم پر چڑھ جائے، اور اس متوالے کو ایسی حفاظت میں رہنے والا کہ اس پر کسی طرح کی ہوا نہ لگے دنیا داری کی، ابوالکلام آزاد نے تو خود لکھا ہے کہ ان کے چوکھٹ دھل کر کے پینے والے کیسے پیتے تھے، لیکن آپ یقین جانیے آپ روح جب ختم ہو جائے گی، آپ بڑے سے بڑے اہل حدیث ہو جائیں، بڑے سے بڑے مسلمان باقی رہیں اور دنیا کے جو کچھ بن جائیں، صحیح معنی میں آپ کتاب و سنت پر اپنی اولاد کو پروان چڑھائیے، مولانا ابوالکلام آزاد کو جب ضرورت پڑی کہ انگریزی پڑھیں تو دیکھیے انتخاب بھی کیسا کیا ہے، ہم انتخاب کیسا کرتے ہیں، دنیا میں ترقی کرنی ہے تو کانگریس کی قیادت کرنی ہے، انگریز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے باتیں نہیں کرنی ہے، انگریز کو پیسہ کرنا ہے، تو ابوالکلام آزاد کو انگریزی کی بھی ضرورت پڑی، کیونکہ ان کو لوگوں کے ترجمے پر ابوالکلام تو کلام کا بادشاہ تھا، تو اس کو کسی اور پر ویسا اعتبار نہیں تھا کہ اس کی ترجمانی کر سکے گا، جب انگریزی پڑھنے کی نوبت آئی تو جانتے ہیں انگریزی پڑھنے کے لیے کیسا ٹیچر تلاشا تھا، کیسا استاذ، کیسا اسکول، کنوینٹ نہیں، کیسا سب سے بڑا مدرسہ ہندوستان کا جو تھا، جس کا ابھی قصہ سن رہے ہیں کہ 150 صدیوں تک جس نے ہندوستان کی آزادی کا عالم اپنے ہاتھ سے لے کر کے اٹھا تھا، صادقان صادق پور کا وہ قافلہ، اور آپ کے علاقے کے ہیرو مولانا عنایت علی، اور جو پورے بنگال اور بہار اور پورے شمالی ہند کے دوسرے امام مولانا عنایت علی نے، اسی خانوادے کا ایک پروردہ تھا علامہ یوسف رنجور، میں نے دسیوں اساتذہ سے پوچھا تھا، کتابوں کو کھنگالا تھا کہ ابوالکلام آزاد جو دنیا کے سب سے بڑے صوفی کی اولاد ہو کر کے اور سب سے زیادہ شکنجے میں رہ کر کے یہ سلفیت کو جانا، تو اتنا خارا شگاف کیسے بن گیا، کانگریس کی صدارت کے ایام اکثر کٹھن اوقات میں کیوں صدارت کے لیے، اور یہ بالکل رانا جوان ہے، تو کہیں سے یہ بھید ظاہر نہیں ہو رہا تھا، پتہ چلا کہ ابوالکلام آزاد کا انگریزی پڑھانے والا استاذ ایک انگریزی استاد علامہ یوسف رنجور ہے، یہ جعفری صاحب جو ابھی انتقال کیے ہیں انہی کے خانوادے کے، یوسف رنجور انگریزی کا ایک ماسٹر کلکتہ کالج کا، اور ابوالکلام آزاد کو انگریزی پڑھا رہا ہے، نہیں ابن تیمیہ کے کتاب و سنت کے اس راستے پر گامزن کر رہا ہے،
ابن تیمیہ کے زبرقان کے مقابلے میں، تاتاریوں کے مقابلے میں، جبکہ بغداد کی اینٹ سے اینٹ بچ گئی تھی اور مسلمان درختوں کے پیچھے چھپنے سے بھی اپنی جان کو نہیں بچا سکتا تھا، ایسا انسان تیار کر رہا تھا رنجون، وہ انگریزی نہیں پڑھاتا تھا، وہ انگریزی کا امام نہیں بنا رہا تھا۔ ہم بھی اپنی اولاد کو دیتے ہیں، ہم بھی انگریزی بنانا چاہتے ہیں، ہم بھی بڑے بڑے آفیسر بنا رہے ہیں، وہ ہمارا ہی گلا گھونٹتا ہے، ہماری جماعتی میں تفریق ڈال دیتا ہے، ہماری جماعتی کے ٹکڑے کرتا ہے، اور ان کی اجتماعیت کو، ان کی منہجیت کو وہ ادنا دنیا کے چند ٹکوں یا چند عہدوں کی وجہ سے اس کو بٹوارا کرتا ہے۔ یہ یوسف رنجور تھے جس نے ابوالکلام آزاد کو ابوالکلام آزاد بنایا تھا، بلکہ سلفیت کا سب سے بڑا منات بنایا تھا، اور صحیح معنی میں ابوالکلام آزاد نے جو خدمات انجام دی ہیں وہ امام الہند یہی نہیں بنا۔ ہم بیٹھ کر کے رو رہے ہیں اس وقت کہ ابوالکلام آزاد کو امام الہند نہیں بننے دیا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ابوالکلام آزاد کے تراث کو اگر مالک رام نہیں ہوتا یا ساہتیہ اکیڈمی نہیں ہوتی تو ابوالکلام آزاد کو ہم بھی بھلا چکے ہوتے، اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے علماء کے لیے، ہمارے اسکالرس کے لیے، ہمارے لوگوں کے لیے بہت بڑی ضرورت ہے کہ ابوالکلام آزاد کو جانیں، کیونکہ سلفی تحریک کا، اہل حدیث تحریک کا وہ امام وقت تھا، اور اسی امامت نے ہندوستان کو آزادی دلائی تھی۔ اور بٹوارے کی میں بہت دو ٹوک بات کہتا ہوں، اہل حدیثوں کے کھڑے پن کو، اہل حدیث کے عقیدے میں ٹھوس ہونے کو، ان کے منہج کتاب و سنت پر ڈٹے رہنے کو کٹر پنتھی صاحب تعبیر کرتے ہیں، اگر یہ کٹر نہیں ہوتا تو دیش کے 10 ٹکڑے ہوئے ہوتے، اور ان دو ٹکڑوں سے بھی آخری حد تک سب سے بڑا کوہ گنا بن کر کے ڈٹا رہنے والا گاندھی جی جو دیش کے باپ کہلاتے تھے، وہ بھی رات کے آٹھ بجے سلینڈر کر گئے تھے کہ نہیں دیش کا بٹوارا ہو جائے گا، ابوالکلام آزاد نے اس وقت بھی قبول نہیں کیا تھا۔ ایسا ہوتا ہے اہل حدیث، ہر ملک کے ملک ماست کے ملک خدا ماست، جو اللہ کی سرزمین ہے ہماری سرزمین ہے۔ اسی نے کہا تھا کہ جامع مسجد کی ان بلند بالا مناروں پر آسمان سے ایک مقرب فرشتہ اتر کر کے اگر یہ اعلان کر دے کہ دیش کا بٹوارا تو ہو جائے لیکن اس کے ساتھ ہی دیش کی آزادی کا پروانہ بھی ہم ہندوستانیوں کا ہاتھ ملا کر کے رکھ دیں گے، کہا کہ مجھے نہیں قبول ہے کہ زمین کے اس بٹوارے کے نام پر انسانیت کا بٹوارا کر دیا جائے۔ اگر انسانیت کا بٹوارا ہوتا ہے تو اس سے زیادہ نقصان انسانیت کا کوئی نہیں ہو سکتا، لیکن دیش کی آزادی اگر چند دنوں تک رک جاتی ہے تو اس سے دیش کا تھوڑا سا، بھارت واسیوں کا تھوڑا سا نقصان ہو سکتا ہے۔ ایسے منہج و عقیدے پر ہم چلنے والے ہیں، یہ ہمارا کردار رہا ہے۔ اور سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا تو آپ جانتے ہیں، ایک طرف جہاد کا سب سے زیادہ فتویٰ دینے والا، لیکن یہ جہاد، اس طرح کے دہشت گردی، اس طرح کے بم بلاسٹ اور اس طرح کے انسانیت کے لیے خونخوار کاموں کرنے میں صرف ایک انگریز عورت کو دیکھ لیا تھا کہ کراہ رہی ہے دلی کی جھاڑیوں میں، تو جان پر کھیل کر کے اس کی جان بچائی تھی۔ یہ تھی ایک طرف جہاد کا فتویٰ، ایک طرف نہتھے کی طرف، ایک درخت کو کے کاٹنے کی طرف، ایک بچے پہ ہاتھ اٹھانے کی طرف، ایک معمول انسان کے بازاروں میں جانے کی طرف، ایک اسکول کے کی طرف وین بھاگتے ہوئے وین کی طرف، اگر کوئی تخریبی ہاتھ اٹھتا ہے تو سب سے زیادہ اس کو فساد اور اس کو شورش کہنے والے اہل حدیث ہوتے ہیں۔ یہ ہماری تاریخ رہی ہے، اور ہم نے اسی کو صحیح معنی میں اس بات کو چڑھایا ہے۔ آج ہمارے دیش کے بڑے بڑے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، صوفیزم اس دیش میں چلے گا، صوفی کیا چیز ہے؟ یہ تو اللہ جل شانہ کا ایک پیغام تھا جو تزکیہ کے نام پر آیا تھا، لیکن بھارت میں آ کر کے جیسے ساری چیزیں آئیں اور ملوث ہوتی چلی گئیں، اسی طریقے سے یہ چیز بھی ملوث ہوئی۔ لیکن اولیاء اللہ کے سلسلے میں کون ہے؟ آپ جا کر کے اکبر کے دربار کو دیکھیں، اور ملا عبد النبی کو جا کر کے دیکھیں، آپ ملا عبداللہ سلطان کو دیکھیں، آپ اکبر کے اس عظیم فتنے میں دیکھیں کہ صوفی کیسا ہوتا ہے۔ اگر ایسے صوفی ہیں تو یہ اولیاء اللہ اہل حدیث ہوا کرتے ہیں۔ مجدد الفسانی کا قصہ آپ جانتے ہیں، ان کے سسر کو جس طریقے سے، ان کو شاہ جہاں نے کس طریقے سے قتل کیا تھا، عالمگیر نے کس طریقے سے قتل کرایا تھا، یہ سب کتاب و سنت کے متوالوں کا وہ عظیم الشان کارنامہ تھا جو اہل حدیث کے حصے میں آیا تھا جب تک وہ حدیث پر کاربن تھے۔ لیکن آج کسی اور طریقے سے اس کتاب و سنت کے اس منہج کو، اس اصول کو ملیا میٹ کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے مصر میں یاد ہے کہ مصر میں ایک عظیم الشان کانفرنس تھی، دنیا کے ہر ملک کے لوگ موجود تھے، عیسائیوں کے سارے پوپ موجود تھے، اور کسی زمانے میں اسکندریہ کا سب سے بڑا پوپ ہیرو ہوا کرتا تھا، وہ اس کا چیف گیسٹ تھا۔ یقین جانیے وہاں دیکھا کہ نہ عیسائیت سے کوئی خوف دلایا جا رہا ہے، نہ ہی دنیا کے اتنے فرقوں سے خوف دلایا جا رہا ہے، وہ لوگ جو اللہ کی ذات پر، الرحمن الرحیم اس کے صفات پر، اور اللہ جل شانہ کے وہ بہترین نام جو خالق ہے، سب کا پیدا کرنے والا ہے، اس کو بتانے سمجھانے والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آتنکواد اگر ہے تو ان کی وجہ سے۔
میں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، جو لوگ ایسے موحدین ہیں وہ کبھی بھی بٹوارے کو قبول نہیں کر سکتے، اللہ کی ذات میں بٹوارے کو قبول نہیں کیا، یا کبھی بھی انسانیت میں اس کے بندوں میں بٹوارے کو قبول نہیں کر سکتے، اور انہی کا طریقہ ہے۔ اگر آپ اس پر بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو آپ تو پہلے سے راضی ہیں کہ 73 فرقوں میں بٹیں، کوئی جہمی بنے، کوئی معتزلی بنے، اور کوئی قدری بنے، کوئی جبری بنے، پھر کوئی مالکی بنے، کوئی شافعی بنے، کوئی حنبلی بنے، کوئی صوفی بنے، کوئی سلفی کہلائے۔ اگر آپ نے اس اسٹیج پر قبول کیا ہے کہ ایک عیسائی ہو سکتا ہے اور ایک شیعہ بیٹھ سکتا ہے، تو اگر ایک اضافہ اور آپ قبول کر لیتے ہیں کہ کوئی سلفی بھی بنا ہوا ہے، تو یہ کون سا بھونچال اس روئے زمین پر آ جائے گا۔ میں نے اس وقت پیش کیا کہ دیکھیے، مرکزی جمعیت اہل حدیث نے ہندوستان میں جب سب سے ساموہک فتویٰ، سب سے زیادہ اجتماعی فتویٰ سب سے پہلے دیا تھا، یہ علماء کرام موجود تھے رام لیلا میدان میں، پھر انصاری آڈیٹوریم میں، ہوم منسٹر کی موجودگی میں، وزیر اعلیٰ کی موجودگی میں، سب کی موجودگی میں، اور پھر یہ داعش کا فتنہ جب کھڑا ہوا ہے، آج پوری دنیا مل کر کے وہ جانتی ہے کہ اسلام اور مسلمان قائم رہے تو دنیا میں جتنے خرافات پیدا کیے جا رہے ہیں وہ قائم نہیں رہ سکیں گے، اس لیے وہ اس وجہ سے آپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، نہیں یہ کہ آپ آتنکی ہیں، آپ سب سے زیادہ صاف صاف بات کرنے والے ہیں، اس لیے ان کے پیچھے یہ ساری ایجنسیاں پڑی ہوئی ہیں۔ مراکش کے لوگ تھے، بیٹھے شیخ الازہر کے سامنے اور کہا کہ یہ قرآن و حدیث کی جو تشریحات نہیں آ رہی ہیں۔ میں نے کہا کہ سب سے زیادہ محتاط قرآن کریم کی تشریح میں اور حدیث پاک کی تشریح میں سلفی رہیں۔ کہا کہ یہی احتیاط تو لے کر کے ڈوب رہا ہے۔ میں نے کہا نہیں، یہ بھانت بھانت کی بولیاں جو 10 سالوں کے اندر کم سے کم 10 تنظیمیں پیدا ہوئی ہیں، داعش کا، القاعدہ کا، حوثیوں کا، ملیشیوں کا، یہ جتنے طرح کے فتنے پیدا ہوئے ہیں، اسلام کی غلط الگ الگ تفسیریں ہیں۔ سلفی وہی ہیں جو قرآن جبریل امین لے کر کے اترے تھے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر جمایا تھا، صحابہ کرام کو سنایا تھا، صحابہ کرام نے سمجھا تھا اور عملی طور پر برت کے دکھایا تھا۔ ہم اس پھوٹے سے بدھے ہوئے ہیں، اور روز روز جب تفسیر ہوگی تو ہر بچہ بازیچے اطفال بنائے گا اس قرآن کو اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج اصول کو دنیا کے مختلف خطرناک نظریات کے بھیٹ چڑھا دے گا، اور یہی سلفیوں کی میزات ہے اور یہی ان کی خوبیاں ہیں۔ ضرورت ہے کہ ہم بڑے صبر کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ، لیکن بڑی حکمت کے ساتھ، لیکن اس سے بھی بڑی چیز اجتماعیت کے ساتھ، اس کتاب و سنت کے اس سلفی اور امن کے پیغام کو شہار دانگ عالم میں پھیلانے کے لیے اپنا وہی کردار ادا کریں جو مختلف ادوار میں ہمارے اسلاف نے، امامان دین میں، اولیاء کرام نے اور محدثین اعظام نے ادا کیا ہے، اور ہندوستان کی تاریخ کے آخری ہیرو تو ہم ہی رہے ہیں۔ اللہ جل شانہ وہ پھر ہم یہی کہیں گے کہ لوٹ فیچے کی طرف اے گردش ایام۔ تو آخر میں میں آپ تمام حضرات کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، کانفرنس کے تمام منتظمین کا، اور صوبائی جمعیت اہل حدیث اور شہری جمعیت اہل حدیث، اور یہاں کے عظیم الشان ادارہ حمایت الاسلام کا، اور تمام اس کانفرنس کے اور اس دعوت کے حمایتیوں کا، اور شکریہ کے ساتھ میں یہ عرض کروں گا کہ آپ بھی اللہ جل شانہ کا شکریہ ادا کریں کہ آپ کو اس طریقے سے جم کر کے کتاب و سنت کے نام پر اکٹھا ہونے کی اللہ جل شانہ نے آپ کو توفیق ارزانی فرمائی ہے، اور اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد کی توفیق ارزانی فرمائی ہے۔ منت منے خدمت سلطان حمی کنی، منت ازو شناس کے بخدمت بداشتت، اللہ جل شانہ قبول فرما لے، ہر طرح کی ہدایت اور ہر طرح کی توفیق تیرے ہاتھ میں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔